ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ یہ پورے جو ہے نا عربی بنے نا پورے عربی بنے جا رہے ہیں ماشاءاللہ سے ماشاءاللہ سے اے تھے جناب جی ہے نا ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی نہ سبنگ جناب جوانا کی جناب مبارک کیونکہ اج انہاں نا حقیقت ہو رہی ہے جا نا ماشاءاللہ جی باقی جوان ہو چکے سن سن کے نا جناب صداقت علی ماشاءاللہ کنگریچولیشن ڈو جناب اور بیسٹ وشز حضرین اساں اس ٹائم پہنچے ہیں جناب سرنیلا تے سرنیلا جناب اساں ویو کرانے ہیں ادھر اپنے میاں علی شان صاحب نا جناب کوٹھی نا ویو کرو جناب زہیر صاحب نے بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین سن تکڑے پہ اپنا فیملی یورپ تے فیس بک پہ اج ماشاءاللہ ایک اور نئی جی ویڈیو نئی آغاز ہو چکی ہے اور جی دن نئی آغاز ہو چکی ہے اج ماشاءاللہ دھوپ بڑی سونی لگنی ہے ابھی جیسا سردیاں لگنی ہونی سی کیونکہ بارشیں اتنی ہونی ہیں بھی کہ دھوپ نظر ہی نہیں اچھی اج ماشاءاللہ بڑی زبردست دھوپ جڑی ہے خوبصورت جی دن نئی آغاز ہو چکی ہے اور نئی جی جگہ نال بھی آغاز ہو چکی ہے اس ٹائم سارے مانا جی سمجھو کہ ڈرائیور اگلاس ہی بیٹھے ہوئے ہیں اسٹوڈنٹ بھی ہے میرے ساتھ اسٹوڈنٹ بھی ہے باہر والے ہے کہ ڈرائیور اس وجہ نال کہ سارے اج آئے میرے کو ٹھہلا سروس سٹیشن پر جناب جی ہیں کیونکہ گڈیاں موٹر سائیکل جناب والا چیکڑا چیڑا نال بھرے ہوئے تے ایسا ہے چلو اگلا چیکر لاؤ تے نواں لواؤ جی ہیں کیا حال ہے ادھر جناب اپنے سان صاحب عبید صاحب جناب ادھر اسرار صاحب جناب اپنے ادھر جناب کیا حال ہے جی خرید ٹھیک ہو صحت فٹ تے چیکڑ شکر لوائی رہے ہو گڈیاں ہاں چلو اگلا نواں اور لگی جیسی جناب جی ادھر اپنے اسرار صاحب سناؤ اور جی خرید ٹھیک ہو جناب خرید اپنے سن صاحب جناب سن صاحب کیا حال ہے خرید ٹھیک ہو صحت فٹ تے گڑی ہڑی ہندی ہے کوئی تہاڈے سے یا چلو جی زبردست ماشاءاللہ جی اساں اس ٹائم بیٹھے ہیں چودھری سروس سٹیشن پر باقی تو ویو اوور آل کرو ادھر اپنے نائک ظہیر صاحب اور جناب آئے رشا ہی پھنسے ہوئے تو باقی سامان تکی سکنے آج کافی دہڑے بعد کلیئر نظر آیا تھوڑا جا آیا چڑھ نکے نکے ذرا ذرا آیا لیکن یہ کہ کلیئر نظر آیا تھوڑا جا نا ظہیر صاحب کیا حال ہے آج بہت زیادہ بزی ہونے کیونکہ دھوپ چڑھی ہے نا کیا حال ہے ہاں بارش ہوئی تو رات ہی بہت بارش ہے لیکن یہ کہ اج دیہڑی موسم اللہ کرے صاف ہوئی ہے تے چلو ہن تساں رشا جو جناب تساں جاری رکھو اپنا کام جناب مہربانی بس خان صاحب سارا کچھ جاننے ہاں بالکل بالکل اسی صحیح ڈیٹیل ہے سروس سٹیشن نہیں جانا سروس سٹیشن نہیں نا زبردست جی یار باقی جناب ویڈیو ہی نا آغاز ہو چکی ہے ہن تے انشاءاللہ جڑا کوئی نواں بندہ آیا ہمارے چینل پر ضرور ہمارے فیس بک پیج کی جناب فالوئنگ کرے تے انشاءاللہ جانا نیکسٹ نئی ویڈیو جڑی اسا بر وقت پہنچ سی یار تے ہن جناب والا اسا کوئی گڑی ہڑی توڑنا ہے پھر جنے کے بازار تے باقی معاملات پھر سنا نال نال جائے جی جناب میں ہوں پہنچی چکی ہوں جناب سرنیلا سرنیلا نا ویو کرو انتہائی خوبصورت ویو ہے تے مکاں شکاں پر جو ناظرین اساں ہن اس ٹائم پہنچے ہیں جناب سرنیلا تے سرنیلا جناب اساں ویو کرانے ہیں ادھر اپنے میاں علی شان صاحب نا جناب کوٹھی نا ویو کرو جناب زہیر صاحب نے باقی ادھر اسیں سب سے پہلے اپنے ملے سائیں صاحب باقی اوور آل جناب تساں سرنیلے نا ویو کری نا ہر سائڈ پانی سی نظر ایسی ایسی جی ہیں باقی اس سائڈ سا ایک اسی نا ویو کر سکنے ہو قدرتی پانی جڑا امباڑا پانی ہے وہ آئی رہا ہے بہت تیزی نال جا علی شان صاحب نظر آئے میں فون کر دینا سا میں فون بلا جا کیا حال ہے سیتا اے یکدم اشنے سے یکدم مزے آئے اچھا موٹر سائیکل جناب اسا کھلایا پار جناب تسا نے اتھے تسا پار راکھی پا لے نا اپنے سائیں اور اچھا اچھا اے کتھے نے نا اچھا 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 نا پوچھے آنے میں دا انہوں پھر بھائے شے ہے کون ہی وہ آنے بس ادھرے جاؤ آہ یہ آنکھیں انہوں نے آگے جاؤ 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 میں ٹھیک ہے ہوں اگے چلنے جناب ادھر السلام علیکم ٹھیک ہوں خیریت ہے کیا حال ہے جی اور خیریت ہے ٹھیک ہے ٹھیک رہا الحمدللہ نہ جاتا ہے نہ ٹاپا جاتا ہے پتہ لگا رہا روڈ ہے مادی کا او چلو کوئی نہیں ادھر جناب بڑا شکاری ہے کیڑا جی شیفرڈ ہے جناب بیٹھے رہتے ہیں
ਅੱਛਾ ਚੰਗੀ ਵੈਰਾਈਟੀ ਹੈ ਜੀ ਬਾਹਰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਣਾ ਠੀਕ باہر نہیں فورن باہر نکلی ہے صلى الله على طه خير الخلق واهداها صلى الله على طه خير الخلق واهداها صلى الله على طه خير الخلق واهداها قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد ينادي الله الله ويترها يبكى إذا مسد يدي الله الله وكف المصطفى فالورد ينادي الله الله ويترها يبكى إذا مسد يدي سی اللہ انا موجود ہیں جناب لوکل ممبر کونسلر جناب میاں مدثر صاحب تے انہوں نے جناب سبزادے جناب اسا کیونکہ اج ممبر صاحب نے ایتھے گھر ہیں جناب انہوں نے بھتیجے نے کی کاشی کا ہو رہا جناب اس والے نال تے مدثر صاحب کیا حال ہے خرید ہے ٹھیک ہو جی الحمدللہ ماشاءاللہ کیونکہ تساں بیزی بھی ہو اج اپنے پارکنگ والے نال جناب کی کہنے والے نال چلو ماشاء اللہ مبارک ہے جناب ماشاء اللہ انہیں جوانے پوچھنا جوان بہت شرارتی بندہ ہو جانا کیا نام جی تنا حیدر حیدر علی شہباز جی تنا کیا نام جی کیا نام سنا ند علی شہب شہباز سکول پڑھنے ہو کون سے سکول پڑھتے ہو جی سکول نا نام دسو یورو کڈز شاباش تساں کیڑا سکول ہے جناب تساں کیڑے سکول پڑھنے ہو اوتھے گھر لے نہیں نہیں دسو نا سکولاں نا دسو نا سکولاں نا نا دسو سکولاں نا دسو پہلے نا اے ترک دے جی اس ٹائم مانل موجود ہیں جنہ جواناں نے اج حقیقت ہو رہیا السلام علیکم ہاؤ ار یو یور نیم شیئر گڈ اینڈ یور نیم اوکے تھینک یو جناب مبارک کنگریچولیشن ٹو یو اوکے ماشاء اللہ جی انہیں سب جوانا کی جناب مبارک کیونکہ اج انہوں نے حقیقہ ہو رہا جائے ماشاء اللہ جی باقی جوان ہو چکے سن سنا کے نا جناب صداقت علی ماشاء اللہ کنگریچولیشن ٹو یو جناب آئر بیسٹ وشز اللهم نوالها كل العباد اللهم نوالها كل العباد اللهم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرى يا قمر قمر يا رسول الله سلم عليك حبيب الله ملك بي صلى الله عليك يا رسول الله سلم عليك أجنسك مترا دي ترا دیو دیری کیوں
دل ریو داس گنری لو لو وچ شوق چنگیری لو لو وچ شوق چنگیری اجن نالایا کیوں جریا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ او مکھ چند بدر شاشا امتے چمکے دی لاٹھ نورانی اے کالی زلفت اکھم ستانی اے محمور اکھین مد بریاں سبحان اللہ سبحان اللہ اس صورت نو میں جانا کھا جانا کھا کہ جان جہانا کھا سچے آکھا تے رب دی میں شانا کھا جس شان تو شانا سب بنیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجملک ما احسنک ما اکملک کتھ مہر علی کتھ تیری سنا وستا ہے اکیق تجاریاں سبحان اللہ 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 صلى الله عليك يا رسول الله صلى الله على طه خير الخلق وأهلها صلى الله على طه خير الخلق وأهلها صلى الله على طه خير الخلق وأهلها قمرون قمرون قمر صدنا النبي قمرون وجميل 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 صدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وإترها يبكي إذا مس ذا يدي الله الله وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وإترها يبكي إذا مس ذا الله وأما نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرى يا قمرون
رشد النبي قمر وجميل سيدنا النبي وجميل. I envy every rock country that met you, Allah, Allah. I envy every bird that flew above you, Allah, Allah. I envy every rock country that met you, Allah, Allah. I envy every bird that flew above you, Allah, Allah. You are the light of lights, we cannot lose you. You are the light of lights, we cannot lose you. You are the light of light, we cannot lose you. You are the chosen one, Ya Rasulallah. Ya Qamarun, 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 Sidna Nabi, Qamarun, Wajamil, Wajamil. Sallallahu alayka ya ya Rasul Allah wa sallam alayka ya Habib Allah. Sheen Shahr Madina Vich Yaar Rab Da gali kikno wahbiya ul diye bina ho pade darood azur utte آسمان تو ڈل دیئے تے بنا پڑے درود حضور تے جی موسم بڑا پیارا تھی نا موسم ٹھیک سی جی
ਗੋਸ਼ਤ ਖਾਈ ਗਿਆ ਜਨਾਬ ਲਾ ਹੁਣ ਜਿੰਨੇ ਵਾਪਸ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਕਰਨੇ ਆ ਐਂਡ ਜੇ ਆ ਨਾ ਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਲਾਮ ਵੀ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਸੋਹਣਾ ਪੜਿਆ ਨੇ ਤੇ ਇਹਦੇ ਚਿਕਰ ਸ਼ਿਕਰ ਵੀ ਬੜਾ ਹੋਇਆ ਸਲਿਪ ਸਲਿਪੋਂ ਪਾਣੀ ਬਹਾਈ ਹੈ ਨਾ ਪਰ ਚਲੋ ਹੁਣ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਹੀ ਸੁਣੀ ਕੇ ਨਿਕਲਨੇ ਆ ਚਲੋ ਜੀ ਆ ਨਾ ਤੇ ਉਮੀਦ ਕਰ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਅਸੀਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਬੰਦਾ ਹੋਇਆ ਮਾੜੇ ਚੈਨਲ ਪਰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਾੜੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਕੀ ਫਾਲੋ ਕਰੇ ਅਗਰ ਯੂਟਿਊਬਰ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜਨਾ ਵਾਲਾ ਚੈਨਲ ਕੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਛੋੜੇ ਤਾਂ ਘੰਟੀ ਲਾ ਲੈ ਫਿਰ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਲਿੱਕ ਕਰੇ ਫਿਰ ਮਿਲਦਾ ਹਾਂ ਨੈਕਸਟ ਕੁਦੇ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣੇ ਵਾਲਾ ਜੇ ਹਨ।